ابھی سازِ دل میں ترانے بہت ہیں، ابھی زندگی کے بہانے بہت ہیں، درے غیر پر بھیک مانگو نہ فن کی جب اپنے ہی گھر میں خزانے بہت ہیں۔ ایک غزل میں نے بنائی فلم حبہ خاتون کے لیے جو فلم بن نہیں سکی۔ محمد رفیع صاحب کو جب میں نے بلایا اور یہ غزل سنائی تو میں نے دیکھا وہ رو رہے ہیں۔ میں نے کہا کیا ہوا رفیع صاحب؟ کہنے لگے راگ پردیپ میں یہ آپ نے غزل بنائی، مجھے بہت اچھی لگی۔ آج کل جو گانے میں گا رہا ہوں یہ مجھ سے گوائے جا رہے ہیں، وہ صرف گلے تک اترتے ہیں، دل تک نہیں اترتے۔ کیا ہو گیا ہے زمانے کو؟ میں نے کہا جانے دیجئے، چھوڑیے، آپ جذبات میں پڑ گئے، چلیے ریہرسل کیجئے۔ ریہرسل کی انہوں نے، کئی دن تک ریہرسل کرتے رہے۔ پھر جب یہ گانا ریکارڈ ہوا، گانا ریکارڈ ہونے کے بعد محمد رفیع صاحب پھر مجھ سے لپٹ کر رونے لگے۔ میں نے کہا کیا ہو گیا آپ کو آج کل، زیادہ جذباتی ہو گئے آپ، چلیے پیسے لے لیجئے اس کے۔ کہنے لگے پیسے میں نہیں لوں گا اس کے۔ کیوں؟ فرمانے لگے کہ جو یہ گانا میں نے گایا، یہ گانا گا کر جو مجھے خوشی نصیب ہوئی ہے، وہ پیسے سے تھوڑی پوری ہوگی، پیسے سے کہیں زیادہ یہ خوشی ہے، میں پیسہ نہیں لوں گا، میں پیسہ نہیں لوں گا۔ یہ کہتے ہوئے وہ چلے گئے صاحب، اور اتفاق یہ تھا کہ ان کی زندگی کا میرے ساتھ یہ آخری گانا تھا، یہ آخری غزل تھی۔ گا رہا تھا بزم میں بیٹھا ہوا وہ ایک غزل، کر رہا تھا شاعری کو روح موسیقی میں حل۔ جس رات کے خواب آئے وہ خوابوں کی رات آئی، جس رات کے خواب آئے وہ خوابوں کی رات آئی، شرما کے جھکی نظریں ہونٹوں پہ وہ بات آئی، جس رات کے خواب آئے وہ خوابوں کی رات آئی۔ نغموں کی برات آئی، جس رات کے خواب آئے وہ خوابوں کی رات آئی۔
उम्मीद भरी आंखें, तकदीर मेरी जागी, तकदीर मेरी जागी, जन्नत मेरे हाथ आई जिस रात के खावार, वो ख्वाबों की रात आई। चेहरे पे तब सुमने एक नूर सा चल, जब चांद निकल आया, जब चांद निकल आया, लो आज दुल्हन बन के, लो आज दुल्हन बन के, पहलू में हयात आई जिस रात के खावाय, वो ख्वाबों की रात आई, शर्मा के झुकी नजरें, होंठों पे वो बात आई जिस रात के ख्वाब आए, वो ख्वाबों की रात आई।